शाह साहब एक बहुत ही नफीस इंसान हैं। एक दिन वो अचानक बगैर इतला के मुझे मिलने मेरे ऑफिस चले आए। सलाम दुआ के बाद वो सोफ़े पर नीम दराज होकर बैठ गए और अपना सांस दुरुस्त करने लगे। मैंने ऑफिस बॉय को इशारा किया कि शाह साहब को पानी पिलाए और उसे अपने लिए चाय और शाह साहब के लिए कॉफ़ी लाने को कहा। पानी और कॉफ़ी पीकर उनके औसान बहाल हुए तो इधर उधर की बातें करने के बाद मुझे कहने लगे, जावेद भाई, एहसास महरूमी भी क्या चीज़ है। मैंने कहा, शाह साहब, अल्लाह का आप पर बहुत करम है। सेहत है, खुशहाली है, रिहाइश है, औलाद के तोहफे से भी मालिक ने आपको नवाज रखा है। वसी हल्का अहबाब रखते हैं, अरबाब इक़्तिदार तक आपकी रसाई है। एहसास महरूमी से आपको क्या मतलब। मेरे सवाल के जवाब में उन्होंने अपने साथ बीता एक वाक़या सुनाया। शाह साहब कहने लगे, वो एक रिटायर्ड फ़ौजी था। उसे अपनी भैंस से शदीद मोहब्बत थी। वो इसे प्यार से कालो कहकर पुकारा करता था। हेडमराला सियालकोट में चिनाब किनारे एक ठिठुरती धुंध भरी सुबह में वो मुझे मिला था। वो किसी अफसाने का किरदार नहीं बल्कि जीता जागता इंसान था। ऐसी ही सरमा की एक सुबह धुंध भरे दिनों में मेरे घर के सामने एक शख्स बतौर चौकीदार आया। सन 2019 के अवाइल के दिन थे। घर के सामने खाली प्लाट पर एक ठेकेदार ने तामीर शुरू करवाई। ढांचा खड़ा होने लगा और एक दिन उस घर की तामीर के लिए आने वाले सामान की निगरानी के लिए एक दरमियानी उम्र का 40-45 साल शख्स चौकीदार मुतय्यन किया गया। वो शख्स दिन में घर के बाहर चारपाई डाले जनवरी की धूप सेकता रहता और शाम होते ही चारपाई उस अधूरे घर के अंदर मुंतकिल हो जाया करती। मैं घर से बाहर निकलते या काम भुगता के घर आते उसे एक नज़र देखता। वो दूर से ही हाथ उठाकर सलाम करता। अक्सर औकात दिन में वो नई तामीर शुदा घर की दीवारों को पानी देता नज़र आता। मेरे बेटे का मामूल था कि वो शाम को अपनी साइकिल लिए घर के आगे चक्कर लगाता रहता। उसके हम उम्र महल्लेदार दोस्त भी अपनी साइकिल लिए आ जाते। न जाने कैसे मेरे बेटे की उस शख्स के साथ अलैक सलैक हुई। वो अक्सर घर आकर कहता, मामा चाय बना दें, वो सामने वाले अंकल को देनी है। कभी घर से कोई फ्रूट, कभी बिस्कुट, कभी कुछ ले जाता। एक रोज़ मैं घर आया तो बेगम ने मुझे कहा कि हसन को समझाएं, वो सामने घर वाला चौकीदार है, ये उसकी चारपाई पर बैठा उससे बातें करता है। उसे चाय पानी पहुंचाने तक तो बात ठीक थी, मगर आप समझदार हैं, आज के दौर में बच्चे का इस तरह किसी अजनबी के करीब होना अच्छा नहीं। वो मजदूर पेशा इंसान है, न जाने किस फितरत का हो। मैंने आज से हसन का बाहर जाना मना कर दिया है। आप भी इसे सख्ती से समझाएं, क्योंकि आपकी बात वो समझ आता है। ये सुनकर मुझे बखूबी समझ आ गई कि बेगम क्या कहना चाह रही है और उसकी बात भी बिल्कुल मुनासिब थी। मैं उस शख्स को जानता तक नहीं और यूँ बच्चे से कुर्बत बढ़ाना आज के दौर में मुनासिब भी नहीं। मेरा अकलौता बेटा था। ये सोचकर मुझे डर लगने लगा। मैंने बेटे को बुलाया, उसे समझाया तो वो बोला, बाबा, अंकल तो मुझसे खेलने के बारे में बातें करते हैं। वो तो अपना बताते हैं कि जब वो छोटे थे तो बंटे खेलते थे। वो बहुत अच्छे अंकल हैं। मेरे लिए वो स्पेशल दुकान से चॉकलेट और कैंडीज़ लेकर आते हैं। ये सुनकर मुझे अनजान से खदशे आने लगे कि आखिर ये सब वो शख्स क्यों कर रहा है। मैंने भी इसके साइकिल चलाने पर पाबंदी लगा दी और अगले दिन उस शख्स को बगौर देखा। मेरा इरादा था कि मैं उसे मिलकर कहूँ कि आइंदा मेरे बेटे के करीब नहीं आना, मगर न जाने क्यों जब उसे गौर से देखा तो मुझे ये बात कहने की हिम्मत ना हो सकी। शक्ल सूरत से वो बड़ा मस्कीन सा इंसान था। मैंने उससे बात नहीं की। आते जाते वो मामूल के मुताबिक हाथ उठाकर दूर से सलाम करता रहता। मैं भी हाथ हिलाकर जवाब दे देता। 2 दिन गुजरे, मैं घर पर नहीं था। उसने घर की बेल बजाई। बेगम ने देखा तो पूछा कि क्या बात है। वो बोला, आपका बेटा 2 दिन से नज़र नहीं आया। मैंने पूछना था कि सब खैरियत है ना, कहीं वो बीमार तो नहीं पड़ गया। बेगम ने उसे अंदर से ही जवाब दे दिया कि सब खैर है, बस वो स्कूल के कामों में मसरूफ़ होता है, आप फिक्र न करें उसकी। उस दिन के बाद शायद मेरी बेगम के जवाब से उसको भी कुछ समझ आ गई कि उनको मेरा बच्चे के साथ बातें करना पसंद नहीं। वो फिर कभी नहीं आया। 2-4 बार यूँ हुआ कि हम घर से निकलने लगते तो वो गाड़ी में बैठते हुए मेरे बेटे को दूर से देखकर हाथ ला देता और कहता, हसन क्या हाल है। हसन जवाब देता, अंकल मैं ठीक हूँ। उसका जवाब आता, मौला 5 तन पाक के सदके बेटे को हमेशा ठीक रखे। इतनी सी गुफ्तगू जो हमारे सामने होती, ये अक्सर मुझे इस सोच में डाल देती कि बज़ाहिर वो शख्स खैर ख्वाह और बेज़रर ही लगता है, मगर फिर ख्याल आता कि दिल की नीयत किसे मालूम। अगले 2 माह ऐसे ही गुजरे। घर मुकम्मल हो गया तो उस शख्स को जाना पड़ा। माल के मकान को अब चौकीदार की ज़रूरत नहीं रही थी। घर के बाहर फार सेल का बैनर लग गया। घर बिका और इसमें एक फैमिली रहने को आ गई। उस शख्स को सब भूल गए। मेरे ज़हन से भी महव हो गया।
2019 کی جاتی گرمیوں کے دن تھے، شاید اکتوبر کا آغاز تھا۔ دروازے پر بیل ہوئی، میں نے نکل کر دیکھا تو وہی شخص کھڑا تھا، قریب ہی اس کی سائیکل سٹینڈ پر لگی ہوئی تھی۔ جیسے ہی میں باہر نکلا اس نے مجھے دیکھتے ہی سلام کیا اور پنجابی میں بولا، صاحب جی آپ کے بیٹے کا کیا حال ہے؟ میں یہاں سے کام ختم کر کے گزر رہا تھا تو سوچا اس کا پتہ کرتا چلوں، مجھے وہ اپنے بیٹے جیسا لگتا ہے۔ صاحب جی اور کوئی ایسی بات نہیں، اگر وہ گھر ہے تو اسے یہ چاکلیٹ دے دیں۔ اس نے جیب سے ڈیری ملک نکالی اور میرے سامنے کر دی۔ اس دن مجھے اس پر عجیب سا پیار آیا۔ میں نے سر سے پاؤں تک اسے دیکھا۔ وہ شاید کہیں سے مزدوری کر کے آ رہا تھا، کپڑوں پر اینٹ کا برادہ لگا تھا جس کی وجہ سے اس کی قمیض سرخ دھبوں سے بھری ہوئی تھی۔ میں نے اس سے چاکلیٹ لی اور کہا، ٹھہرو میں ڈرائنگ روم کا دروازہ کھولتا ہوں، اندر آ کر پانی وغیرہ پی جاؤ اور حسن کو بلا لیتا ہوں۔ وہ بولا، نہیں اندر آنے کی ضرورت نہیں، آپ تکلف نہ کریں صاحب جی، اگر کاکے کو یہیں بلا لیں تو کافی ہے۔ میں نے اندر آ کر دروازہ کھول کر اسے بٹھایا، بیگم کو کہا کہ کوئی ٹھنڈی شے بنا لاؤ۔ بیگم اسے دیکھ کر ٹھٹکی اور پھر مجھے دیکھ کر کچن میں چلی گئی۔ میں نے اپنے بیٹے کو بلایا، وہ اپنے بالائی کمرے سے سیڑھیاں اتر کر نیچے ڈرائنگ روم میں آیا۔ اس نے جیسے ہی اس شخص کو دیکھا پاس آ کر سلام کی اور ہینڈ شیک کرنے کو ہاتھ بڑھایا۔ اس شخص نے ہینڈ شیک کر کے حسن کو پاس بٹھایا اور بولا، آپ تو مجھے بھول گئے ہو، مگر میں تو آپ کو نہیں بھولا، میں آپ کے لیے چاکلیٹ لایا ہوں۔ بیٹے نے سن کر کہا، انکل آپ اب کہاں کام کرتے ہیں؟ بولا، یہیں کچھ دور ایک مکان بن رہا ہے، میں وہاں کام کر رہا ہوں۔ وہ دونوں ایسے ہی عام باتیں کرتے رہے تو میں دیکھتا رہا۔ پھر اس نے میری طرف متوجہ ہو کر کہا، صاحب جی بات یہ ہے کہ مجھے حسن اپنے بیٹے جیسا لگتا ہے، یہ بہت پیارا بچہ ہے، خدا اسے اور آپ سب کو سلامت رکھے۔ میری کوئی اولاد نہیں ہوئی، بس مجھے یہ اچھا لگا۔ مجھے پتہ تھا کہ آپ لوگوں کو یہ پسند نہیں کہ بچہ گلی میں جا کر مجھ سے باتیں کریں۔ آج یہاں سے گزر ہوا تو یاد آ گئی، میں رہ نہیں پایا تو سوچا آپ سے ملاقات کر کے بتا دوں۔ اس دن مجھے اس کا نام معلوم ہوا، میں نے اس کا موبائل نمبر بھی لے لیا۔ جب وہ سائیکل پر رخصت ہوا تو نہ جانے کیوں اسے جاتا دیکھ کر میری آنکھیں نم ہو گئیں۔ وقت گزرا، وہ پھر واپس نہیں آیا۔ لاک ڈاؤن ہوا۔ اپریل کے وسط میں مجھے ایک بار خیال آیا کہ دہاڑی پیشہ لوگوں کے حالات بہت خراب ہو چکے ہیں تو منور حسین کا معلوم کروں کہ کیسا ہے، اگر ضرورت ہو تو کچھ راشن کے سلسلے میں مدد کر دوں۔ اس وقت پھر نہ جانے ذہن کہیں اور بھٹک گیا اور بات ذہن سے نکل گئی۔ میں نے وہ ساری امداد کچھ بیواؤں میں تقسیم کر دی۔ رمضان المبارک میں ایک دوست نے 50,000 بھجوائے کہ عید سے پہلے ان کو مستحقین میں تقسیم کر دیں۔ میں وہ رقم اور کچھ اپنے پاس سے ڈال کر نکلا۔ میرا ارادہ 5,000 فی گھر بطور عیدی دینے کا تھا۔ یہ بال بچوں والی بیوائیں تھیں جن کا والی وارث کوئی نہیں رہا۔ اس دن میں نے اپنے بیٹے کو ساتھ لے لیا تاکہ یہ بھی سیکھ سکے یا معاشرے کے المیوں کو بچشم خود دیکھ سکے، کل کو بڑا ہو کر یہ بھی کچھ تو درد دل رکھے۔ اس دن حسن ٹاؤن لاہور میں اوان ٹاؤن کے اطراف میں پھرتے یکدم مجھے منور حسین کی یاد آئی۔ میں نے فون نکالا اور اسے ملا دیا۔ اس نے کال اٹھائی، میں نے خیریت معلوم کی اور پوچھا کہ چچا کسی شے کی ضرورت ہو تو بلا تکلف بتاؤ۔ اس نے شکریہ کے ساتھ انکار کر دیا تو میں نے کہا، اچھا مجھے اپنا گھر بتاؤ، کہاں رہتے ہو؟ میں باہر ہی نکلا ہوا ہوں، شاید چکر لگا لوں اور بیٹا بھی ساتھ ہے۔ اس نے خوش ہو کر مجھے پتہ بتایا۔ وہ کہنا کا کچا سا علاقہ تھا۔ میں نے گاڑی کہنا کی سمت موڑ دی۔ سڑک کے اوپر کہنا روڈ پر الیاس دمبا کڑھائی کی برانچ ہے، وہ وہیں سائیکل پر مجھے ملنے پہنچا ہوا تھا۔ اس کا گھر اندر کہیں گلیوں میں واقع تھا۔ میں وہیں سڑک پر اسے ملا، وہ میرے بیٹے کو ملا اور پھر اس نے جیب سے ٹافیز نکال کر اسے دے دی۔ میں نے چلتے ہوئے اس کی ہتھیلی پر 5,000 کا نوٹ رکھنا چاہا۔ اس نے مجھے کاندھے سے تھاما اور پیسے میری شرٹ کی جیب میں ڈالتے ہوئے بولا، صاحب جی مزدور ہوں مگر خیرات نہیں لی کبھی، آپ کا شکریہ کہ آپ نے اپنی طرف سے احساس کیا، مگر قسم ہے رب سونے کی کہ مجھے اس کی ضرورت نہیں، جو مستحق ہیں یہ ان کو دیجیے۔ میں یہ سن کر اس کا چہرہ دیکھتا رہا جس پر صدیوں کا سکون ٹھہرا تھا، ایسا مطمئن اور ہلکا سا مسکراتا چہرہ میں نے غربت کے شکار لوگوں میں بہت کم دیکھا ہے۔ منور حسین دل کا آدمی ہے، دل والے لوگ اگر محبت کریں تو خالص کیا کرتے ہیں۔ یہ ہم ہی ہیں جو ملاوٹ زدہ ماحول میں رہتے سوچ بھی ملاوٹی بنا بیٹھے ہیں۔ محبت کی کئی شکلیں ہیں، یہ کئی بھیس بدلتی ہے۔ احساس محرومی بھی ایک محبت کی شکل ہے۔ منور حسین کی اولاد نہیں مگر اس کی وراثت خالص محبت ہے۔ میرا بچہ جب شعور کی منزل کو پہنچے گا وہ اپنے باپ کی کہانی پڑھ کر اس شخص کو یاد کرے گا جو اس کے لیے چاکلیٹ لایا کرتا تھا۔ اس وقت تک شاید وہ اور میں مٹی اوڑے سو چکے ہوں گے۔
محبت ایک جذبہ ہے جو انسانوں کے مابین کسی بھی شکل میں جنم لے سکتا ہے۔ صرف مرد و زن کے درمیان ہی محبت نہیں ہوا کرتی، یہ ایسا جذبہ ہے جو زمان و مکان کی قید سے ماورا ہوا کرتا ہے۔